अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, पिशावर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक ज़बरदस्त खबर आई है, एक बड़ी खुशखबरी है। और शहबाज शरीफ की जो सीटें हैं वो अब एक एक करके तस्बीह के दानों की तरह गिरेंगी और उनकी जो काउंटिंग है वो कम होगी और पीटीआई की सीटें अब बढ़ेंगी। वो एक फैसला, वो एक काम जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जाने से रोक रहा था, उसके ऊपर लगी जो कदगन थी वो आज पिशावर हाई कोर्ट ने हटा दी है। इलेक्शन कमीशन को मजबूरन फान 45 जारी करने पड़े हैं। यहाँ पर भी इलेक्शन कमीशन के ऊपर तौहीन अदालत भी लगेगी और ये इलेक्शन कमीशन जो बारहा दफ़ा आइन और कानून की खिलाफ वर्जी कर चुका है, यहाँ पर इन्होंने आइन और कानून को कैसे तोड़ा है इसके ऊपर भी हम बात करेंगे और आपको ये बताएंगे कि 90 सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कैसे मिलने जा रही हैं, इसका प्रोसीजर क्या होगा और उसमें पिशावर हाई कोर्ट के इस फैसले का क्या किरदार होगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो छीनी गई सीटें थी, अब वो सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस मिलना स्टार्ट हो जाएंगी। उसमें एक बड़ी रुकावट थी जिसको पिशावर हाई कोर्ट ने दूर कर दिया है। शहबाज शरीफ को वजीर आजम की कुर्सी के ऊपर तो बैठा दिया गया है, लेकिन ये जो डिले किया गया था असल में इस फैसले को और फॉर्म 45 इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट के ऊपर नहीं आ रहे थे। एक तो यहाँ पर कानून को तोड़ा गया है, इसकी सजा भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को मुबैना तौर के ऊपर या इलेक्शन कमीशन को भुगतना पड़ेगी। लेकिन उससे भी बड़ी डेवलपमेंट ये है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में जाने के काबिल हो जाएंगे और ये सब फैसले कैसे होंगे इसके ऊपर भी बात करेंगे। नादरा को भी इसमें इन्वॉल्व होना पड़ेगा, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। इलेक्शन कमीशन के ऊपर तौहीन अदालत होगी, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे और पीटीआई को कितनी सीटें मिलेंगी इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पिशावर हाई कोर्ट में इंतखाबी नताइज के खिलाफ दरखास्तों पर इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी किया गया था। असल में एक फॉर्म 45 वो होता है जो कैंडिडेट के पास होता है। अच्छा, उससे भी पहले आप एक बात समझ लें, जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होता है हर पोलिंग स्टेशन के ऊपर वो एक फॉर्म बनाता है वोटों की गिनती के बाद, उसको फॉर्म 45 कहा जाता है। अब ये जो फॉर्म 45 होता है ये एक इलेक्शन कमीशन के पास जाता है और बाकी उस पोलिंग स्टेशन के ऊपर जितनी सियासी जमातों या आज़ाद उम्मीदवारों ने इलेक्शन में हिस्सा लिया होता है उनके वोटों को काउंट करके एक फॉर्म बनाया जाता है जिसमें उनके सिंबल्स, उनके पार्टी, वो आज़ाद उम्मीदवार हुई, उनके नाम जो हैं लिखे जाते हैं। अब क्या हुआ कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या दूसरी सियासी जमातों के कैंडिडेट्स के पास फॉर्म 45 थे वो तो लहराते रहे, बताते रहे, लेकिन इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में आपको दरखास्त करने के लिए ये ज़रूरी होता है कि इलेक्शन कमीशन भी फॉर्म 45 जारी करे, क्योंकि प्रिजाइडिंग ऑफिसर एक फॉर्म 45 इलेक्शन कमीशन को भी सेंड करता है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एप्लीकेशन थी उसके ऊपर जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस शकील अहमद साहब की जानब से इंतखाबी नताइज की जो दस्तावेज़ात हैं उसके केस में पीटीआई के जो रहनुमा हैं उन्होंने ये पिटीशन डाली थी, उसके ऊपर समाअत हुई। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम साहब जो हैं उन्होंने कहा कि आप फॉर्म 45 मांग रखे हैं, यानी पीटीआई के वकील से पूछा तो जिस पर पीटीआई के जो वकील हैं अली गौहर दुरानी एडवोकेट, उन्होंने कहा कि बिल्कुल एग्जैक्ट हम फॉर्म 45 मांग रखे हैं और मुसद्दका जो दस्तावेज़ात हैं वो फराम की जाएँ ताकि हम इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जाकर अपने केस को आगे बढ़ा सकें। इसलिए फिर इलेक्शन कमीशन को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानब से 2 दिन की मोहलत दी, लेकिन हमने देखा कि शाम ही में इलेक्शन कमीशन ने ये ऐलान कर दिया कि हमने तमाम जो फॉर्म 45 हैं वो इलेक्शन कमीशन की जो वेबसाइट है उसके ऊपर डाल दिए हैं। अब क्या होगा? अब वो फॉर्म 45 जो पीटीआई के कैंडिडेट्स के पास हैं
اور وہ فارم 45 جو الیکشن کمیشن نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر ڈالے ہیں۔ اب پی ٹی آئی کے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ ان کو ٹیلی کریں گے، مینز یہ کہ جو فارم 45 پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کے پاس ہے، کیا وہی فارم 45 الیکشن کمیشن نے یعنی کہ اپلوڈ کیا ہے اپنی ویب سائٹ کے اوپر؟ اگر تو یہ سیم ہوتے ہیں پھر یہ دیکھا جائے گا کہ کیا انہی فارم 45 کی بیس کے اوپر فارم 47 کا نتیجہ بنا اور پھر کسی کینڈیڈیٹ کو ڈکلیئر کیا گیا کہ وہ جیت گیا ہے۔ اگر تو ایسا ہی ہوا یعنی کہ دونوں فارم ٹیلی کیے اور اسی کے مطابق فارم 45 بنا ہوا، تو اس کا مطلب ہے جس بندے کا نوٹیفیکیشن ہوا تھا وہ جیت گیا ہے اور اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ کہاں پر ہوگا؟ مسئلہ یہ ہوگا کہ اگر پی ٹی آئی کے بندے کے پاس جو فارم 45 ہے وہ اور جو الیکشن کمیشن نے فارم 45 اپنی ویب سائٹ کے اوپر جاری کیا ہے، اگر ان دونوں میں فرق ہوا اور پی ٹی آئی اور الیکشن کمیشن کا تو ڈیفینیٹلی وہ اپنے فارم 45 کے مطابق ہی ان کا فارم 47 ہوگا، تو پھر یہ معاملہ ہوگا کہ جو ٹریبونل ہے وہ یہ احکامات جاری کرے گا کہ اب یہ چیک کیا جائے کہ جو پی ٹی آئی کے پاس فارم 45 ہے کیا وہ اصلی فارم 45 ہے اور اس کے اوپر پریزائڈنگ آفیسر کے تھمبس لگے ہیں، یا جو الیکشن کمیشن کے پاس ہے وہ صحیح ہے۔ ایک منٹ کے لیے ہم یہ تصور کر لیتے ہیں کہ جو الیکشن کمیشن کے پاس فارم 45 ہے اور نادرا ویریفائی کرتا ہے کہ الیکشن کمیشن والا اوریجنل ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا جو کلیم ہے وہ غلط ہو جائے گا اور جو الیکشن کمیشن نے جس کینڈیڈیٹ کو ڈکلیئر کیا ہے کہ وہ جیتا ہے تو وہی جیتے گا۔ لیکن ایک منٹ کے لیے اب ہم یہ کنسیڈر کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو فارم 45 ہے وہ ویریفائی ہوتا ہے کہ پریزائڈنگ آفیسر کا جو تھمب ہے وہ اصل میں پی ٹی آئی کا جو فارم 45 ہے اس کے اوپر ہے، تو پھر پی ٹی آئی جیت جائے گا اور جو الیکشن کمیشن نے فارم 45 جاری کیا ہے اس کو جعلی قرار دیا جائے گا۔ لیکن یہ ویریفیکیشن ہوگی نادرا سے، کیونکہ نادرا میں آپ کو پتا ہے سب لوگوں کے تھمب جو ہیں اس کے ڈیٹا موجود ہے، اس کے علاوہ کوئی ادارہ بھی اس کی وہ آپ یہ کہہ لیں کہ ویریفیکیشن نہیں کر سکتا نادرا کے علاوہ۔ اب پاکستان تحریک انصاف کا بھی امتحان ہے کہ انہوں نے جو یہ کلیم کر رکھا ہے کہ ان کی ٹوٹل 227 سیٹیں ہیں اور 90 سیٹیں ایسی ہیں جہاں پر پاکستان تحریک انصاف جیت چکی تھی اور ان کو ہرایا گیا ہے۔ یہ تقریباً پی ٹی آئی کا کلیم ہے 180 181 82 اتنی سیٹوں کے اوپر ہے پاکستان تحریک انصاف، 90 91 ان کے پاس ہیں اور کم از کم اتنی ہی سیٹیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کی چوری کی گئی ہے۔ اور اب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا، اور مسئلہ اصل میں یہ تھا کہ الیکشن کمیشن یہ فارم نہیں جاری کر رہا تھا، اس کے اوپر ان کو توہین عدالت کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ اور دوسری جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ کہ اب اگر پی ٹی آئی کا کلیم صحیح نکلتا ہے تو یہ 90 کی 90 سیٹیں جو فارم 47 میں دوسری سیاسی جماعتوں کو جتوائی گئی ہیں یہ پی ٹی آئی کو واپس ملنا شروع ہوں گی، اور ایک ایک کیس جو ہے یہ آگے آئے گا اور ایک ایک کر کے یہ ساری سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کو انشاءاللہ واپس ملنا شروع ہو جائیں گی۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، اور خود ایون یہ جب ان کی لڑائی ہوئی پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم کی، تو باقاعدہ تانا دیا گیا پیپلز پارٹی کی جانب سے ایم کیو ایم کو کہ آپ کے پاس تو جعلی مینڈیٹ ہے، 100% جعلی ہے، ہمارے پاس تو چلو پھر 50-60% صحیح ہے، باقی جعلی ہے۔ تو اب یہ ساری چیزیں ان کیسز میں سامنے آ جائیں گی۔ ہم اس سے پہلے شاید کچھ دوستوں نے پی ٹی آئی کے لوگوں کو کرٹیسائز بھی کیا تھا کہ وہ کیوں نہیں جا رہے ٹریبونلز میں، تو وہ کیوں نہیں جا رہے تھے وہ ریزن آج میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے کہ ان کے پاس فارم 45 اپنے والا تو موجود ہے لیکن الیکشن کمیشن والا نہیں تھا۔ 13 دن یعنی آئین اور قانون کے مطابق 14 دن کے بعد، الیکشن ڈے کے 14 دن بعد الیکشن کمیشن پابند ہوتا ہے کہ وہ فارم 45 اپنی ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ کرے، لیکن الیکشن کمیشن نے 13 دن لیٹ کیا ہے، مطلب 13 دن بعد انہوں نے یہ فارم 45 اب جا کر اپلوڈ کیا ہے، اور اسی لیے
پاکستان تحریک انصاف کے لوگ پشاور ہائی کورٹ میں گئے تھے اور وہاں سے وہ فیصلہ لے کر آئے، لیکن اچھا یہ ہوا کہ پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے، جو الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کیا گیا تھا، اس کے کچھ ہی گھنٹوں کے بعد الیکشن کمیشن نے اب یہ فارم 45 جو ہے وہ جاری کر دیا ہے، اپلوڈ کر دیا ہے۔ آپ بھی جا کر الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ، جس کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے لنک کو اٹھا کر آپ فارم 45 دیکھ سکتے ہیں، ایک ایک پولنگ سٹیشن کا دیکھ سکتے ہیں، اور آپ کے پاس جو نتائج ہیں آپ اس کے ساتھ اس کو ٹیلی کر کے کامنٹ باکس میں بھی بتا سکتے ہیں کہ کیا آپ کے حلقے میں یا آپ کے جس پولنگ سٹیشن میں آپ نے ووٹ کاسٹ کیا ہے وہاں پر جو فارم 45 بنا تھا، اگر اس کی کاپی آپ کے پاس موجود ہے، کیا الیکشن کمیشن نے بھی اس پولنگ سٹیشن کا وہی فارم 45 اپنی ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ کیا ہے؟ اس کے بارے میں لکھیے گا آپ۔ اللہ حافظ۔